सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट कलअदम करार दिया है। आपको अपडेट कर रहे हैं अहम खबर के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट कलअदम करार दिया है। अमानत गशकोरी से तफसीलात जानते हैं। अमानत, बताइएगा तफसीलात। जी, सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट कलअदम करार दे दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने यह करार दिया है कि हुकूमत ने जो एक्ट जारी किया था वो खिलाफ आइन है और कानून की नज़र में एक्ट को बरकरार नहीं रखा जा सकता। और सुप्रीम कोर्ट ने एक्ट के खिलाफ जो 3 दरख्वास्तें आई थी वो मंजूर करते हुए सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट जो है वो कलअदम करार दे दिया है। और सुप्रीम कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने यह मुतफिका फैसला जारी किया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान उमर अता बंदियाल ने जब फैसला पढ़कर सुनाया जो कि 19 जून को महफूज किया गया था, जबकि जस्टिस मुनीब अख्तर और जस्टिस इजाजुल एहसन भी इस 3 रुकनी बेंच का हिस्सा थे। और जस्टिस मुनीब अख्तर ने इस फैसले में इजाफी नोट भी तहरीर किया है। और चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने फैसला पढ़कर सुनाया तो ये बताया कि जो तफसीली वजूहात हैं वो बाद में जारी की जाएंगी, लेकिन मुख्तसर फैसले में सुप्रीम कोर्ट ने यह एक्ट उड़ा दिया है, इसको कलअदम करार दे दिया गया है। इस एक्ट के मुताबिक नून लीग की जो हुकूमत थी ये उन्होंने अपील का हक दिया था कि आर्टिकल 184(3) यानी जितने भी अवामी मफाद के मुकदमात हैं उनमें अपील का हक होगा। और सुप्रीम कोर्ट जो है वो नजरसानी को अपील के दायरे कार में सुनेगी और जो बेंच होगा वो मरकजी केस सुनने से बड़ा होगा। जो अपील सुनेगा वो लार्जर बेंच होगा। इसके अलावा इसमें यह भी कहा गया था कि इस एक्ट का जो इतलाक है वो माजी के फैसलों पर भी होगा। माजी में सुप्रीम कोर्ट ने जितने आज खुद नोटिस लिए हैं या जो फैसले दिए गए हैं उन पर भी नजरसानी हो सकेगी। तो ये एक्ट इसलिए लाया गया था कि सुप्रीम कोर्ट के जितने भी फैसले हैं वो जो है उस पर नजरसानी का जो है वो हक दिया गया था। तमाम आज सुप्रीम कोर्ट ने नजरसानी का हक देने का जो एक्ट था वो कलअदम करार दे दिया है। और सुप्रीम कोर्ट के मुख्तसर फैसले में ये बताया गया है कि ये जो एक्ट बनाया गया, जो कानून बनाया गया, ये सुप्रीम कोर्ट की मशावरत से नहीं बनाया गया, बल्कि इसके लिए आईनी तरमीम जो है वो लाजमी थी। लेकिन हुकूमत ने आईनी तरमीम के बगैर ये एक्ट जो है वो पास किया, इसलिए इस एक्ट को बरकरार नहीं रखा जा सकता। तो सुप्रीम कोर्ट ने सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ ऑर्डर एंड जजमेंट्स एक्ट जो है उसको कलअदम करार दे दिया है और मुख्तसर फैसला आज सुनाया गया है। तफसीली वजूहात जो है वो कुछ देर बाद जारी की जाएंगी। अमानत गशकोरी, इख्तिलाफी नोट जो जारी किया गया है उसमें क्या तहरीर किया गया, उस हवाले से कोई खबर है? जी, ये फैसला जो है तीनों जजेस ने मुतफिका तौर पर दिया है। एक्ट को कलअदम करार देने का जो फैसला है 3 रुकनी बेंच का मुतफिका है। ताहम जस्टिस मुनीब अख्तर जो कि इस 3 रुकनी बेंच का हिस्सा है उन्होंने इजाफी नोट इसमें तहरीर किया है। इख्तलाफी नोट उन्होंने नहीं लिखा, बल्कि ये इजाफी नोट है जो कि तहरीर किया गया है जस्टिस मुनीब अख्तर की जानिब से। क्योंकि अभी जो है वो रिटन जो तहरीरी फैसला है वो जारी नहीं किया गया। तहरीरी फैसला आने के बाद जो है जैसे मुनीब अख्तर का इजाफी नोट भी जारी किया जाएगा जो कि उस फैसले का हिस्सा होगा। ताहम वो इजाफी नोट है जिसमें जैसे मुनीब अख्तर ने अपनी राय जो है वो दी है। लेकिन एक्ट को कलअदम करार देने के हवाले से तीनों जजेस ने मुतफिका फैसला दिया है कि ये हुकूमत ने जो एक्ट बनाया था वो आइन से मुतसादिम है और सुप्रीम कोर्ट ने एक्ट को कलअदम करार दे दिया है। जैसे मुनीब अख्तर का इजाफी नोट है जिसमें इजाफी वजूहात जो है वो बयान की जाएंगी। ताहम अभी वो इजाफी नोट और जो तहरीरी फैसला है वो जारी नहीं किया गया। अभी मुख्तसर फैसला चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने पढ़कर सुनाया, जिसके बाद तफसीली वजूहात जो है वो बाद में जारी की जाएंगी। अमानत गशकोरी, इसके बारे में मजीद भी जानना चाहेंगे, कितनी समातें हुई हैं इस हवाले से, और इस हवाले से बताइएगा समातों का हवाल भी। जी, ये एक्ट जो है ये हुकूमत ने बिल पहले जो है पास किया था, उसके बाद कानून बनाया गया और सदर मुमलिकत ने 26 मई को इस एक्ट पर दस्तखत किए थे, जिसके बाद 29 मई से इस एक्ट का इतलाक हो गया था। और लेकिन इस एक्ट के खिलाफ फिर 3 दरखास्तें आई थी जिनमें एडवोकेट जमान वर्दिक, गुलाम मोहिउद्दीन और एडवोकेट हनीफ राही ने दरखास्तें दायर की थी। और सुप्रीम कोर्ट से यह इस्तदा की गई थी कि हुकूमत ने सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर एक्ट जो बनाया है वो खिलाफ आइन है और हुकूमत ने नजरसानी का जो हक दिया है वो सुप्रीम कोर्ट से मशावरत के बगैर जो है दिया गया है, इसलिए इस एक्ट को कलअदम करार दिया जाए। तो इसको सुप्रीम कोर्ट ने तीनों दरखास्तों को समाअत के लिए मुकर्रर किया था और 7 जून को पहली समाअत हुई थी। इसके बाद 6 टोटल समातें जो हैं
اس ایکٹ کے خلاف درخواستوں پر ہوئی تھیں، جس میں اٹارنی جنرل حکومت کی جانب سے پیش ہوئے تھے اور اٹارنی جنرل نے یہ موقف اختیار کیا تھا کہ جو ایکٹ بنایا گیا ہے۔ امانت اشکوری، آپ ہمارے ساتھ ہی رہے گا، اس حوالے سے مزید بھی جانیں گے۔ سینئر تجزیہ کار نوید چودھری صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ سپریم کورٹ کی جانب سے سپریم کورٹ ریویو آف ججمنٹس اینڈ آرڈر ایکٹ کو کالعدم قرار دے دیا گیا ہے اور فیصلہ سنایا گیا ہے، کیا کہیں گے آپ اس فیصلے کے حوالے سے؟ بہت شکریہ۔ دیکھیں، یہ بہت سارے جو حلقے ہیں قانونی حلقے، وہ یہ بتا رہے تھے کہ اسمبلی کی مدت ختم ہونے کے بعد سپریم کورٹ آف پاکستان کا جو ہم خیال بینچ ہے وہ کچھ ایسے فیصلے دے گا جو پچھلی حکومت کے لیے، ابھی تک تو ظاہر ہے شہباز شریف وزیر اعظم، اس کے لیے امبیرسمنٹ کریٹ ہوگی، تو وہ اندازے درست ثابت ہوئے۔ جیسے ہی اسمبلی کی مدت ختم ہوئی تو آج انہوں نے ریویو اینڈ ججمنٹس پر اپنا حکم جاری کر دیا۔ ہو سکتا ہے اس طرح کے کچھ اور فیصلے بھی ہیں لیکن سسٹین نہیں کریں گے۔ بنیادی طور پر یہ وہ فیصلے اس قانون کے تحت سنے جانے تھے یا ریویو ہونا تھا جو بہت زیادہ متنازع، جن میں جہانگیر ترین کا کیس ہے، جس میں سابق وزیر اعظم نواز شریف کا کیس ہے، جو ظاہر ہے جس طرح سے بنا اب تو بالکل روز روشن کی طرح سے یہاں ہے کہ کس طریقے سے اس کو مینیج کیا گیا، وکیلوں سے فیصلے لکھوا کے ججوں کو دیے گئے اور جج کیسے استعمال ہوئے، اور پچھلے 16 ماہ کے دوران آپ نے دیکھا ہے جس طرح سے جوڈیشری نے جو فیصلے دیے وہ سارے کے سارے متنازع ہو گئے، اور پارلیمنٹ نے کچھ اور کیا یا نہیں کیا، انہوں نے اس سپریم کورٹ کو جو بندیال صاحب کی سربراہی میں ہے بہت ٹف ٹائم دیا۔ اتنا ٹف ٹائم دیا کہ بعض مواقع پر یہ بھی کہا گیا کہ چیف جسٹس کو پارلیمنٹ میں بھی طلب کر لیا جائے گا، یہ نوبت شاید آ بھی جاتی، لیکن عدلیہ خود جو ہے پھر وہ ریسٹین کرتی رہی، پیچھے ہٹتی رہی۔ عدلیہ سے مراد ہم خیال بینچ ہے۔ تو جیسے ہی قومی اسمبلی کی مدت ختم ہوئی، اسمبلی تحلیل ہوئی، کابینہ تحلیل ہوئی، تو انہوں نے یہ فیصلہ سنا دیا۔ اس طرح کے ممکن ہے کچھ فیصلے اور بھی ہیں، لیکن بطور طالب علم میں سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے ان فیصلوں میں بہت زیادہ کمزوریاں ہیں، اور یہ پرسن اسپیسیفک سے پہلے بھی کچھ شخصیات کو نشانہ بنانے کے لیے یہ فیصلے کیے گئے تھے، اور ہمیں بالکل کلیئر پتہ ہے کہ یہ کون کروا رہا تھا۔ اسٹیبلشمنٹ کے لوگ تھے پچھلے جو ان کو بتاتے تھے کہ اس شخص کے بارے میں یہ فیصلہ کرنا ہے، دوسرے تو یہ معاملہ چونکہ عدالتوں کے اتفاق کا سسٹم یہاں موجود نہیں ہے ملک کے اندر، فیصلے کیس بھی خود ہی لگاتے رہے ہیں، وکلا بھی اپنی مرضی کے بلواتے رہے ہیں، علی ظفر صاحب وہاں جا کے بتاتے رہے ہیں جی کہ آئینی ترمیم ضروری ہے، یہ معاملہ ضروری ہے۔ یہ بینچ بھی آپ نے دیکھ لیا کہ چیف جسٹس عمر بندیال، جسٹس اعجاز الحسن مشہور زمانہ نگران جج، اور جسٹس منیب اختر جنہوں نے پہلے کانسٹیٹیوشن بھی ری رائٹ کیا ہوا ہے، ان کے جج ہی ان کے بارے میں کہتے ہیں اندازہ جج، یہ انہوں نے لکھا ہے۔ تو یہ فیصلہ تو انہوں نے کر دیا ہے، ظاہر ہے ان کے پاس میکسیمم یہی آپشن تھی، لیکن آنے والے دنوں میں ظاہر ہے ستمبر میں چیف جسٹس صاحب بھی چلے جائیں گے، اور سپریم کورٹ میں جو ہے وہ آئین پرست جو جج ہیں وہ سارا معاملات کو سنبھال لیں گے اور دیکھیں گے اور اس کا جائزہ لیں گے، اور اس کے ساری جو غلطیاں وہ تو آپ کو ساری غلطیاں جو ہیں ان کی تصحیح کرنی پڑے گی، لیکن عمل تو تب ایک ٹھوس اور مستحکم ہوگا عدالتی عمل جب احتساب بھی ہو اس طرح کے فیصلے کرنے والوں کو۔ تو دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، لیکن بطور طالب علم میں سمجھتا ہوں کہ انہوں نے تو یہی فیصلہ کرنا تھا، لیکن یہ بھی سسٹین نہیں کرے گا اگلے مہینے یا اسے اگلے مہینے۔ بہرحال یہ ریویو آف ججمنٹ والا جو معاملہ ہے یہ دوبارہ آئے گا عدالت کے اندر، بڑے بینچ میں آئے گا اور یہ بحال ہو جائے گا۔ نوید چودھری صاحب، یہ بھی سوال ہے کہ اسمبلیاں تو اب فی الوقت ختم ہو چکی ہیں، تو اب اس کی پٹیشن کون دائر کرے گا؟ آنے والے چیف جسٹس اس فیصلے کو کیسے قلعدم قرار دیں گے؟ دیکھیں، پٹیشن تو خیر کوئی پرائیویٹ کلائنٹ کوئی بھی دائر کر سکتا ہے نا، یہ تو مفاد عامہ کا معاملہ ہے نا جی، جہاں آپ کچھ افراد کو غلط فیصلوں کے ذریعے نشانہ بنا رہے ہوں، سیاسی فیصلوں کے ذریعے، کبھی جنرل فیض امید کسی جج کے گھر جا رہے ہوں، کبھی کوئی اور صاحب کر رہے ہوں، کہیں قرآن وسیم لیاقت کوئی کام کر رہا ہو، کہیں ججوں کی فیملی انٹرسٹ آ رہی ہوں، تو سارے معاملات جو ہیں ظاہر ہے یہ بالکل کلیئر ہیں، اس میں کوئی بھام تو نہیں ہے۔ تو وہ معاملہ کس لیے یہ دیکھیں، بینچ بنتے ہیں 9 رکنی اور سمٹ کر آ جاتے ہیں 3 رکنی پر، 3 رکنی بینچ بھی وہ جس پر انگلیاں اٹھائی جا رہی ہیں، مطلب ظاہر ہے پوری پارلیمنٹ نے پورے ملک کی سیاسی باتوں میں اٹھائی، تو ان کی پوزیشن پہلے والی بھی نہیں رہی۔ پہلے والی پوزیشن ہوتی تو شاید پی ٹی اے کے چیئرمین جیل جاتے ہی فوراً باہر آ جاتے، تو ان کو بھی 4-5 دن ہو گئے ہیں اور مزید مقدمات بھی کر رہے ہیں۔ تو یہ کوششیں ہیں اس قسم کی، تو اس سے ملک میں جو بہت بڑا بحران پیدا نہیں ہوگا۔ ایک فیصلہ آیا ہے اور فیصلہ ظاہر ہے یہ چیلنج ہوگا،
اور 1-1.5 مہینے کے اندر چیلنج ہوگا اور اس کے بعد ایک بڑا بینچ بیٹھے گا اور وہ اس کا آئین کے مطابق فیصلہ کر دے گا.